أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج تاریخ ہے 9 اپریل 2021 بروز جمعہ جماعت ششم لیکچر 7 مضمون اردو. ہمارا آج کا عنوان ہے سبق 6 سعدی کے اقوال. آج ہم اس کی سلیس اردو اور سوالات و جوابات کریں گے. آج کے تدریسی مقاصد ہیں بچوں کو قول کہاوت اور ضرب المثال کے معنی و مفہوم سے روشناس کرانا, بچوں کو بتانا کہ حکایت یا کہانی میں ایک ایسا پیغام پوشیدہ ہوتا ہے جو صدیوں کی انسانی دانش کا نچوڑ ہوتا ہے, بچوں کو شیخ سعدی کی شخصیت سے متعارف کرانا. اقوال کیا ہوتے ہیں؟ اقوال کی جمع قول ہے. کسی اہم اور مشہور شخصیت کی روشنی میں ان کی کہی ہوئی خاص باتیں اقوال, کہاوت, ضرب المثال کہلاتی ہیں. اب ہم سبق پڑھیں گے شیخ سعدی کے اقوال کی سلیس اردو سوالات و جوابات. سوالات کے جوابات تحریر کریں. ہمارا پہلا سوال ہے شیخ سعدی کا اصل نام کیا تھا؟ اس کا جواب ہے شیخ سعدی کا اصل نام شرف الدین تھا. سوال نمبر 2 ہے شیخ سعدی کو کس لقب سے یاد کیا جاتا ہے؟ انہیں حکیم مشرق کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. ہمارا تیسرا سوال ہے انہیں حکیم مشرق کے علاوہ اور کیا کہا جاتا ہے؟ انہیں حکیم مشرق کے لقب کے علاوہ معلم اخلاق بھی کہا جاتا ہے. سوال نمبر 4 ہے انہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ کس کام میں گزارا؟ انہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ سیر و سیاحت میں گزارا. سوال نمبر 5 ہے شیخ سعدی کی نظم و نثر کی 2 کتابوں کے نام بتائیں. اس کا جواب ہے شاعری میں ان کی مثنوی بوستان اور نثری کتابوں میں گلستان کو بہت زیادہ شہرت اور اہمیت ملی. مدرجہ ذیل اقتباس کی بحوالہ متن سیاق و سباق کو تشریح کریں. اقتباس ہے شیخ سعدی کا اصل نام شرف الدین تھا, انہیں حکیم مشرق کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے, وہ معلم اخلاق بھی کہلاتے ہیں. سلطان ساز زنگی کے زمانے میں ایران کے شہر شیراز میں پیدا ہوئے. شیخ سعدی نے طویل عمر پائی اور اپنی زندگی کا بیشتر حصہ سیر و سیاحت میں گزارا. سب حوالے متن میں ہم سب سے پہلے لکھیں گے سبق کا نام شیخ سعدی کے اقوال, پھر خط کشید الفاظ کے معنی, اصل, حقیقت, لقب, وہ نام جو کسی وصف کی سبب لوگوں نے دیا ہو, معلم اخلاق, اخلاق کی باتیں سکھانے والا استاد, زمانے, دور, طویل, لمبی, بیشتر, زیادہ تر, سیر و سیاحت, ملک و ملکوں کی سیر اور سفر. اب ہم اس کا سیاق و سباق کریں گے. یہ اقتباس سبق شیخ سعدی کے اقوال سے لیا گیا ہے. وہ اسلامی دنیا کے مشہور عالم اور دانش تھے. انہوں نے لوگوں کو سیدھی راہ دکھانے کے لیے گلستان سعدی اور بوستان سعدی 2 کتابیں لکھی, جن میں اتنی بہترین حکایات ہیں کہ انسان کے دل پر فوراً اثر انداز ہوتی ہیں. تشریح ہے ہماری. اس اقتباس میں شیخ سعدی کا تعارف بیان کیا گیا ہے. ان کا اصل نام شرف الدین تھا, انہیں حکیم مشرق کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے, وہ لوگوں کو اخلاقی باتیں سکھاتے, اس لیے انہیں معلم اخلاق بھی کہتے ہیں. سلطان ساز زنگی کے دور میں ایران کے شہر شیراز میں پیدا ہوئے. آپ نے لمبی عمر پائی اور زندگی کا زیادہ تر حصہ سیر و سفر میں گزارا. ہماری آج کی سرگرمی ہے شیخ سعدی کے اقوال خوش خط کاپی میں لکھنے ہیں. ہماری ڈائری ہے سبق شیخ سعدی کے اقوال سلیس اردو سوالات و جوابات یاد کرنے ہیں, اور آپ نے یہ کام رف رجسٹر پر لکھنا ہے. اب ہم دعا پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اللہ حافظ.